مصطفى جاني رحمة إله وسلام شمع بزم هداية إله وسلام هم غريبوں کے آقا پہ بے حد درود ہم فقیروں کی سرور تیلا ہو سلام غوث اعظم امام تو قاونوں کا جلوائے شان قدرت تیلا کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوقت تلا حسنا تو مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا مصطفیٰ جان رحمت تلا کو سلام